हम मरना है तेरी शाम में फर्क आएगा ना हम में फर्क आएगा मुझे किराया से नवाना जाएगा अल्लाह नंबर कंपनी वो बोलेंगे तो तेरे मुखानिफ थे मैं तो उन्हें तेरा हिमायती बनाऊंगा अल्लाह क्या बोलेंगे हदीस कहेगा अल्लाह का प्यारा आ गया माँ कहेगा मेरे सारों का सहारा आ गया आप कहने लगा दान नारे अंबिया आ गया साह कहने लगा साथी के समा आ गया जीव कहने लगा जहानत का नूर करने वाला आ गया आप कहने लगा हबीबे खुदा आ गया ख्वाब कहने लगा खैर वाला आ गया डाल कहने लगा दुखों का भी पाने वाला आ गया साथ कहने लगा सजीरा का नाम आ गया रोह कहने लगा रहमतुल आलमीन आ गया साथ कहने लगा जमीन और आसमान का मेहमान बैठ आ गया सीन कहने लगा सरवर को मैं आ गया शीत कहने लगा शायद हो जहां आ गया स्वाद कहने लगा स्वादिनुल अमीन आ गया स्वाद कहने लगा स्वामीने जन्नत आ गया तो कहने लगा बाहु की सीरत वाला आ गया स्वाद कहने लगा जुल्मतों का मिटाने वाला आ गया इन कहने लगा इबादतों का तरीका बदलाने वाला आ गया लाइन कहने लगा गुलामों को आजादी दिलवाने वाला आ गया फा कहने लगा फखरे तमन्ना कायनात आ गया काम कहने लगा तौसीने को सुना गया काम कहने लगा कायनात का मेहमान मैं करा गया काम कहने लगा लुत्फ इनायत का मैं करा गया बीन कहने लगा मुसब्बिर मुदस्सिर की चादर वाला आ गया नूर कहने लगा नूरानी जुल्फ वाला आ गया वाह कहने लगा वजह तस्दीक कायनात आ गया आप कहने लगा हिदायत और इसका मुन्ना आ गया या कहने लगा यस्लम को यानी मदीना मुनव्वरा को कयामत तक के लिए रहमतों का मरकज बना दीवाना आ गया मेरा नबी अब तो सिद्दीक के कदमों पर बैठा अब आप लोग उठाए तो लोग किस बात का मेरा नबी अब तो फरूद जैसा गरीब तेरे कदमों में आ गया अब तुझे चुनाव तुझे फिक्र किस बात की जाबे कुरान तेरे कदमों में चुनाव का पैकर तेरे कदमों में इलम का पप्पा तेरे कदमों में तारीख के दुनिया तेरे कदमों में सहद तकवा तेरे कदमों में अबू बकर उमर उस्मान मुआविया ने तेरे कदमों में सहाबा तेरे कदमों में मेरा नबी अपना उस वक्त आपको नीचा होने ना दिया जब आपकी दाया अली मां को उठाकर अपने घर ले आई पता है बनू साद का सारा कबीला शाह अली मां के टूटे से दरवाजे के पास आके खड़ा हो गया पहली दरवाजे पर दस्तक दी शाह का तो करता सूरज में शमा के बादलों में चला गया चांद भी मोहम्मद तेरे चेहरे को देख के मुस्कुरा रहा था सितारे भी जग जग बक करके तेरे पैरों की गलियों का बोसा लेके जा रहे थे उस वक्त दरवाजा बजा हलीमा भी थकी थकी थी क्योंकि मक्के से बनू साद आई थी आरज करने अल्लाह भी थका थका था हलीमा अपने घर के मंजर को अपनी टूटी दीवारों को और दीवारों से मट्टी गिरता देख कर कह रही थी खुदा की कसम ये मकान इस मेहमान के लायक नहीं अल्लाह अकबर मेहमान तो ऊंचा मकान की हैसियत कोई नहीं इतने में दरवाजा बजा हलीमा ने पूछा मैं उत्तम कल माफ कौन दरवाजे पर बाहर से जवाब आया अदा उनके खौला सादिया मैं उनके खौला रोटी पानी करना पूछा आज शाम को तेरे अंदाज गिराए तेरे दरवाजा बजाने का अंदाज गिराना आज मेरे घर का दरवाजा क्यों बजाया पता मां से क्या आवाज आई मौला सादिया कहने के हलीमा जल्दी कर सवाल जवाब का पूछ वरना दरवाजा तोड़ने में देर नहीं करेंगे वहां हलीमा कहने की देर नहीं करेगी के देर नहीं करेंगे अब तुझे क्या पता मैं बेटी नहीं आई पूरा मनु साहब का कबीला मेरे साथ दरवाजे पे खड़ा हुआ है हारिस तकी तुझे इनसे कर्जा तो मिल गया जब मदीने मक्के गया तो झगड़ा तो कोई नहीं किया कर नहीं तुम्हें खौला कह दे पूरा पर उस हाथ का कभी ना खड़ा हुआ हारिस कह दे कि तू औरत साथ है मर्द देख कर आपकी झगड़ा में कर तू जा हया करे माँ हलीमा कहती सीना छुपा लिया सर कसम के बालों को छुपा लिया जाके मैंने अपने टूटे दरवाजे की कुंडी खोली मैंने देखा मनु साहब के कबीले का हुजूम मेरे दरवाजे के पास खड़ा है मैंने उनके खोला का हाथ पकड़ा मैंने कहा क्या बात है मेरे दरवाजे पे क्या लेने आई क्या लेने सवाल जवाब बाद में करना ये चराग तू कहाँ से लेके आई ये नूरे दिल्ली कहाँ से लेके आई ये रोशन बरम तू कहाँ से लेके आई इतना नूर नहीं यकीन आता जरा बनो
انصار کے قبیلے میں آ کے دیکھ لیں یہ دو تیرے کپڑے میں تیرے حجرے میں تیرے کھٹڑے پر تیرے چرپائی پہ چمک رہا ہے اس کی چمک دیواریں پھاڑ پھاڑ کے مارے گھر کو روشن کر رہی ہے حضرت حبیبہ نے اتنے خوبص والا صافیہ کا چہرہ دیکھا پھر وہ پھیر گئے حسین عمر سے کپڑا اٹھا کے مکے کے تم نے یتیم کو دیکھا ہنس کے کہنے لگی خبردار لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبی ابھی ابھی آرام کر رہے ہیں خبردار چور کرنے کی اوہا کرنے کی کوشش نہ کرنا سب کو اجازت نہیں اما کی دار و دم میں آ گئی فرما خبردار سب کو نور نہیں دکھاؤں گی سب کو چلا کی جارت نہیں دکھاؤں گی امت خدا تمہارا ایک کے دنیا والوں کو بتا دے چلا دے کے مہتاب ہے اللہ علی امت خدا سالی آئی اور آ کے خیدوہ سے کپڑا ہٹایا وقت آ کے چہرے کی جارت کی امت خدا سالی آئی انہیں لگئی آسو میرے عزیزوں برداشت نہ کر سکی اتیا نیتا کہنے کی کیا ہوا بڑے بڑے یتیم دیکھے تم نے یتیم جیسا حسین و جمیل نہ دیکھا اور باپ جا کے کہنے لگی اے بابا رب اکبر کی قسم ہے یہ جناب کا کمال نہیں آمنا کے آمنا کے لال مصطفیٰ کے اس کو جمال کا کمال ہے نعرہ تکبیر صحابہ محمد مصطفیٰ تاجدار ختم نبوت عظمت صحابہ میرا نبی اپنے دعاؤں کو اس وقت پریشان ہونے نہ دیا جب میرا نبی آپ کی والدہ محترمہ اللہ اکبر آپ کے والدہ گرامی سے آپ کو کھلانے کے لیے گئی تھی کیا پتا تھا کملی والے تیری ماں بھی اپنا ہاتھ تیرے سے چھڑا لے گی تیرا دادا عبدالمطلب روزانہ پہاڑی پہ کھڑا ہو جاتا مکے کی طرف دیکھتا ہوتا مدینے کی طرف دیکھتا ہوتا اللہ علی میرا حبیبہ جب ان نے احمد کا ہاتھ پکڑ کر آپ مکے آئے تیرا دادا تیرا ہاتھ پکڑ کے پہاڑی کے اوپر لے کے کھڑا ہو گیا پر کہنے لگا یا اللہ اپنے سے ملنے گیا تھا ماں سے جدا ہو گیا گیا اوپر میری بلا جواب ہو رہی ہے بڑا پہ گیا کہ میرے گھر کے اندر بھی گھیرا ڈال دیا یا اللہ پتہ میرا بھی کوئی نہیں کس وقت میں چلا جاؤں اللہ میں اپنے گھر میں محمد کو تیرے حوالے کر کے جا رہا ہوں فرما عبد کو کہ پریشان نہ ہو اللہ اکبر اللہ اکبر اس کی رکھوالی میں کر کے دکھاؤں گا اللہ یہ کہ دنیا یتیم انفاض دنیا یتیم کے لیے میں یتیموں کا سارا کروں گا دنیا میں ایک اعتراض ہو گیا میں کہوں گا بندہ لئی اللہ سجا میں نام لینا بھی گوارا نہیں کروں گا میں اس کے نام کی اتنی تعظیم کروں گا میں اس کے نام کی جگہ الفاظ سے نواز دوں گا میں دعاب اللہ اللہ سجا کروں گا میں نام اس سے میں کروں گا میں شاہوں میں قیمت کوئی نہیں اللہ اکبر اپنے دنیا میں پاک کا سر ہے اس کے اثر سے اٹھا لیا اللہ اکبر کہ ابھی سے ہم پاک پر کہنے کیا رکھنا پڑے میں کہ تنہائیوں میں اللہ اکبر تنہائیوں میں خوشی میں غمی میں اسے ربا ربا کہنے کی عادت پڑ جائے اگر اللہ ربا ربا کہنے کی عادت نہ پڑتی ابا ابا کہنے کی عادت پڑتی رکبا کی ڈھابی پڑی جب مکے کے چوک میں آپ پر اونٹ کی اوجڑی ڈالنا تو کس باپ کو پکارنا مکے کی گلیوں میں پتھر پڑتے کس باپ کو پکارنا تائف کی گلیوں میں مارا جاتا کس باپ کو پکارنا شہر پنڈالی کی گھٹی میں تین سال تک میں دو بند کیا دادا کس باپ کو پکارنا بدر کے اندر کس باپ کو پکارنا بہت میں چچے کے ٹکڑے دے کے کس باپ کو پکارنا جب میں کیسے در بدر کر کے مدینے کی دادا جاتا کس باپ کو پکارنا میرا حبیب اپنے ابا کہنے کی عادت نہیں ڈالی ربا کہنے کی عادت ڈال دی پروردگار عالم کیوں فرمایا ربا کہنا تیرا کام ہے ہر وقت تیری مدد کے لیے آ جانا میں پروردگار عالم کا کام ہے اپنے باپ کو اس وقت نہیں چھوڑا کیا کنٹی کا شور ہوا یہ پنزا کا نہ تک جان آئے گا یہ سکری فکری پہ غیرت لوگ آئیں گے میرا حبیب کیا ہم آپ کو چھوڑ دیں گے اللہ اکبر باپ بیٹے کی انگلی پکڑنا ہے محمد میرا تیرا ہاتھ پکڑت ہے ساری کائنات والوں کو میں پیغام دوں گا میں خدا تو مصطفیٰ تو میں نہیں میں تو نہیں میں خدا ہی میں یکتا تو مصطفیٰ ہی میں یکتا میں ساری کائنات کا رب العالمین تو ساری کائنات کا رحمت للعالمین میرے حبیب میرے بات ہی ختم کر دی میرے بات خدا کو ہی نہیں قیامت تک میرے بات مصطفیٰ کو ہی یا اللہ کرنا کیا ہے پیغام کیا دیا جا رہا ہے فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ
उससे पहले क्या बताया उससे पहले अल्लाह मुझे जो देखा यतीम बनाया पैगंबर हमने तुझे यतीम बनाया यतीमी का दान बनाया पता नहीं यतीमी कैसे होती है अगर तेरे दरवाजे पे कोई यतीम आए पैगंबर यतीमी को ना भूलना पक्के की गली में एक छोटा सा बच्चा उम्र का बच्चा रोता हुआ जा रहा है साहबी रसूल ने उसका हाथ पकड़ा कहां चला कहा इस चाचे की बात पर मुझे हैरत हो रही है ये मेरे सगे चाचे का मकान है मैं इसके दरवाजे पे गया मेरे इससे जाके रोटी नहीं मांगी मेरे इससे जाके कपड़ा नहीं मांगा मेरे सिर्फ एक चादर का सवाल किया वो चादर मेरे ताकतों की नहीं बनानी थी मैंने अपने ऊपर भी ओढ़नी थी आज मेरी निगाह मेरे माँ के कपड़ों पे पड़ी कदम कदम पे जगह जगह कुत्ते में सुराख नजर आए उन सुराखों में सिर्फ माँ का वजूद नजर आया शरफ के बारे में झुक गया मेरा चाचा जिस दिन मेरे बाप का जनाजा उठा मेरा चाचा मेरे सर पे हाथ रख के गया था अल्लाह हू अकबर तेरा बाप मैं हूँ आज के बाद नमाज पढ़े तो मेरे दरवाजे पे आ जाना मैं माँ के लिए चादर मांग नहीं लिया मेरे सारा माँ के कपड़ों का हाल पकाया चाचा ने ताला दे के मुझे घर से निकाल दिया और कह लगा अगर अपने भाई के बच्चों का करता हूँ तो मेरे बच्चों का कौन वारिस बनेगा साफी रसूल ने आंसुओं को साफ किया कब्र साफ आओ आ मैं तुझे ऐसे दरवाजे पे ले जाऊँ ऐसी चौखट पे ले जाऊँ जहाँ अल्लाह अकबर यतीमों को सहारा दिया जाता है बेकसों की दस्तगीरी की जाती है अपना हाथ छुड़ाया कह लगा हाँ मुझे पता है उस नबी के पास तुझे ले जाएगा जो काफी करता है अपनी बात फरमाता है मेरा उसका कलमा कुलमा कोई नहीं पढ़ता साहबी मुस्कुराने लगे अल्लाह की इज्जत की कसम मैं जमानत देता हूँ अपनी बात नहीं फरमाएगा तेरी बात मानेगा अल्लाह हू अकबर मेरा जिलो रहमत है आलम के पास अब उसको जवान को लेके चले गए और जाके कहने लगे अल्लाह के नबी रोता पाया मैं से हंसा मिलाया ये कह रहा था मैंने आपकी बात नहीं मानी रहमत है आलम ने तरीक बुलाया अपने दस्ते शब्द छत पे फिरा और बाप ने किसने का मेरी बात मान क्या बात है कहने लगे मोहम्मद अम्मा की एक चादर चाहिए आपने सैयदा फातिमा के घर का दरवाजा भी बताया हजरत खदीजा को कुबरा से चादर नहीं मंगवाई साथी कहते हैं याद ने देखा रहमत वाले नबी ने कंधे से डबली वाली चादर उतार कर अल्लाह को उसको जवान के हाथ में थमा दी मौजूद का चेहरा देख के लग गया इतना बढ़ाया था इतना बड़ा था कि रहमत वाले नबी की तरफ पीठ करके न चला बल्कि सीधा उनके कदमों की तरह चला और पक्के की गलियों में दौड़ता हुआ अपनी माँ के पास गया कह लगा अब्बा बड़े बड़े प्यार करने वाले देखे मोहम्मद जैसा प्यार करने वाला न देखा तो वो कहती थी उसके पास न जाना वो अपनी बात फरमाएगा अब्बा उसने मुझे कुछ कहा नहीं मेरे तेरे लिए चादर मांगी उसने कंधे से चादर उतार के दे दी अल्लाह हू अकबर इस चादर माँ को देखे घर के दरवाजे के पास खड़ा होकर रोने लग गया अब्बा कहने लगे बेटे क्या बात है अम्मा मैंने उसके उसके अखलाक को देखकर मेरे फैसला कर लिया तुम मान या ना मान उसका किरदार इतना आला उसका अखलाक कितना आला उसका लायक कर फैसला कितना आला होगा तुम मान दिया तो ठीक वरना मैं तो उनके कदमों में डाल रहा हूँ साथी कहता उनके कदमों में आया अभी तुमने सलाम सब चुका के बैठे थे साहब ने आगे कहने लगा अदशक अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह वशक अल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह नारे तकबीर शाहे मोहम्मद मुस्तफा मकाने मोहम्मद मुस्तफा आदाने मोहम्मद मुस्तफा लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना कोई जिंदगी का ऐसा पहलू नहीं था कभी वाला रहता तो इतना करके गया हूं बहन के साथ बर्ताव करने का तरीका मेरा नबी बतला के गए भाई के साथ बात करने का तरीका मेरा नबी बतला के गए यार के साथ यारी का तरीका मेरा नबी बतला के गए बेटों के साथ बर्ताव का तरीका नौजवानों की तरबियत का तरीका माँ बाप के अदब का तरीका सास का तरीका भी मेरा नबी बता के गया अल्लाह अकबर हजरत खदीजा कुबरा रजी अल्लाह तआला अन्हा अल्लाह अकबर मौसी इस्लाम है कहती है शाम का वक्त है रहमत
مقرم آئیر یا اللہ میری بیوی کے کردار کو میری بیوی کے انگار کو میرے بچوں کے کردار کو اللہ میں آنکھوں کی پھٹک بنا دے اپنے ایک باپ کو سات بچوں کو پاک دینے کا سات بچوں کو ایک باپ کو روم کر دیتے ہو کے دیکھا ہے خدا کے واسطے خدا کا سکون مانگو بچوں کا سکون مانگو ان سے پوچھو جن کو اللہ نے منا کی دولت سے محروم کر رکھا ہے مدینہ طیبہ ہے رحمت عالم کا حجرہ کھلا ہوا ہے دروازے کے پاس کھلے ہوئے بندہ مبارک ڈلا ہوا ایک بچہ کھیلتا ہوا ماں عائشہ کے حجرے میں آ گیا ماں عائشہ نے اس بچے کو دیکھا ابا عائشہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے سرکار مدینہ کو ہو کر گوسینا صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں عائشہ سے اللہ پتا کی آنکھ میں آنسو لے کے ماں یوں کی یا عائشہ کیا وجہ کیوں تیری آنکھ میں آنسو آیا اما کہتے رونے کی وجہ سے فوٹو میں میری اتنی کب کب رات آئی میں نے انگلی کے اشارے سے کہہ دیا محبوب ایسا بچہ عائشہ کی گود میں آ گئے نبوت کی آنکھ میں آنسو آ گئے حضور نے آسمان کی طرف دیکھا آنسو آنکھ سے نکل رہے تھے بابا عائشہ بہار میری طرف نہیں اشارہ میری طرف نہیں اشارہ وہاں پر کیونکہ یہاں اختیار میرا بھی چلتا میرے خدا کا چلتا ہے یا بولی میں یہ شاہ و اناسا و یا بولی میں یہ شاہ و فکور بیٹیا دیتا تو بیٹے دے دیتا ہے بیٹے دیتا تو بیٹے دے دیتا ہے اگر کچھ بھی نہ دے تو بھی زور لگا دے لیکن کہ کہنے پر بیتا بھی کرتا ہے تین چیزیں کمر میں سار لے کے چلے جانا عقیدہ توحید پکا لے کے چلے جانا حضرت امیر سید عطا اللہ صاحب بخاری رحمت اللہ نے فرمایا کرتے تھے فرمایا کرتے لوگوں اب آپ کی چٹنی لے کے جاؤ گے عقیدہ توحید والا نہ لے کے گئے کہ جان مشکل ہو جائے گی عقیدہ توحید والا لے لو اب آپ میں کبھی اللہ اپنے خزانوں سے پوری فرما دے گا میرے عزیزوں دوسرا عقیدہ رسالت اللہ کا نبی تھا ہے قیامت کی صبح تک حضور کی عزت پہ نبوت کا ڈنکا بجتا رہے گا عقیدہ میراث پڑھنے کے بعد ہی اٹھنا ہے اللہ کو اپنے قلعے کا جواب دینا ہے ایک ایک سانس کا جواب دینا پڑے گا ایک ایک ہاں کا جواب دینا پڑے گا ایک ایک نہ کا جواب دینا پڑے گا آج مال والا کہتے ہیں میں کامیاب دکان والا کہتے ہیں میں کامیاب کپڑے والا کہتے ہیں میں کامیاب خدا کا قرآن کہتا ہے وَإِلَّا مَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ آپ کیا پڑھو قبل سوچیا نار اوخل الجنت فقد فار جسے جہنم سے ہٹا لیا جائے گا جنت کے فردوس کو جسے داخل کر دیا جائے گا وہی کامیاب ہوگا قبل حیات دنیا الا مقام الغرور دنیا تو چند روز ہے یہ میرے باپ سے بے وفائی کر گئی میرے دادا سے بے وفائی کر گئی میرے پردادا سے بے وفائی کر گئی پردادے سے بے وفائی کر کے دادے کی موت بھی آ گئی دادے سے بے وفائی کر کے باپ کی موت بھی آ گئی باپ کرنے لگا بے وفائی کر کے میری موت بھی آ گئی اب میرے سے بھی اچانک بے وفائی کرے گی مجھے بھی دھوکہ دے گی جب میرا دفرا کٹ جائے گا جب میری سانس نکلنے لگ جائے گی جب میری ناک سے ہوا آنی بند ہو جائے گی جب میری ایڑی ایڑی کے ساتھ جب میری پھیلی پھیلی پکڑ جائے گی یہ دنیا پھٹک کر میری اولاد کی موت پہ چلی جائے گی اسی رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار فرمایا اب دنیا عجیبہ بدار وہاں کلام دنیا کو کار ہے کرم کرنے والے توڑنے والے انسان نہیں اس کے توڑنے کو اس کے پیچھے توڑنے والے کتے ہوا کرتے ہیں آپ میرے عزیزوں کو خدا نہ کرے میں آپ کو چھوٹا بڑا رقم کوئی نہیں دے رہا میں آپ کی شان پہ گستاخی نہیں کرنا ایمانداری سے بتاؤ صبح سے لے کر رات دنیا کے پیچھے توڑ دو تیل کے پیچھے کون دوڑا اور لوگوں آج میرے عزیزوں انسان کہتے ہیں قیامت آ گئی میں کہیں ہو گئی اور نہیں نہیں قیامت آ گئی پورا سال ہو گیا آپ نے میرے گھر میں کسی نے قرآن کھول کے نہ دیکھا قیامت آ گئی پورا دن گزر گیا پانچ نمازوں میں آپ نے میرے گھر میں کسی نے مصلا کی چھاؤں میں نہ دیکھا قیامت آ گئی میری بچی میرے سامنے ننگا سر لے کے آ گئی قیامت آ گئی میرا بچہ میرے سامنے آ کے پھاڑ کے کھڑا ہونے لگ گیا قیامت آ گئی عذاب کا رزق میرے گھر سے نکل گیا عذاب میرے گھر کے اندر آنے لگ گیا قیامت آ گئی ہمارے بچے پہ پردہ ہو گئی جھوٹ کا مزار گرم ہو گیا پتیاں بھی ہماری زندگیوں کے اندر آ گئی پتہ بھی ہماری زندگیوں کے اندر آ گئی توبہ کر لو توبہ کر لو توبہ کر لو خدا کی قسم ہو گئے توبہ کر لو ہو گئے جب میرا عزیز ہو تو پتہ نہ چلا جائے گا جب فرشتہ موت کی مٹی لے کے آ جائے گا اس وقت پلک چھپکنے کا موقع ملے گا آج اللہ نے زبان دی آج اللہ نے فکر دی آج اللہ نے سوچ دی
ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਅਸੀਂ ਤੋਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਆਪ ਸਾਰੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਜਾਂ ਮੈਂ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਹਾਂ ਆਪ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਮਤਲਬ ਇਹ ਕਿ ਅਗਰ ਨੇਕ ਹੋਗਾ ਤਾਂ ਕਿਆ ਤੋਬਾ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ ਸਾਰਾ ਬੰਦਾ ਅੱਜ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਤੋਬਾ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਏ ਔਰ ਤੀਰ ਪਰ ਪਾਪੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਮੇਰੀ ਤੋਬਾ ਫਿਰ ਕਹਿ ਦੋ ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਮੇਰੀ ਤੋਬਾ ਫਿਰ ਕਹਿ ਦੋ ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਮੇਰੀ ਤੋਬਾ ਕੋਪੜਾ ਨਹੀਂ ਦਿਨੇ ਆਪਣੇ ਤੀਰ ਪਰ ਤੋਬਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਸਨੇ ਕਿੰਨੀ ਮਰਤਾ ਕਹਿ ਦਿਆ ਜਾਂ ਬੰਦੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਮਾਫ ਕਰ ਦਿਆ ਫੌਲਾ ਇਨ ਬਤੀਲ ਅੱਲਾਹ ਸਈਆਤ ਹਸਨਾ ਤੇਰੇ ਬਾਪ ਨੇ ਕਿ ਕੀਆ ਬਲਕੇ ਇਤਨਾ ਪਿਆਰ ਕੀਆ ਤੇਰੇ ਗੁਨਾਹੋਂ ਕੋ ਕਿਨੇ ਕਿਉਂ ਕਿ ਅੰਦਰ ਬਦਲ ਦਿਆ ਅਬ ਸਦਕੇ ਨਬੂਤ ਕੇ ਸਦਕੇ ਸੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕਾਰੇ ਨਬੂਤ ਕੇ ਦਿਆ ਨਬੀਓ ਵਾਲਾ ਕਾਮ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਦਿਆ ਇਸ ਨਬੀ ਵਾਲੇ ਕਾਮ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਉਸ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਖੈਰ ਉਮਤ ਬਣਾਇਆ ਨਬੀ ਵਾਲੇ ਕਾਮ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਉਸ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਤਮਾਮ ਉਮਤੋਂ ਕੇ ਅਫਜ਼ਲ ਮੇਰਾਜ ਕੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਗਿਆ ਨਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਦੇ ਕਰਕੇ ਮੇਰਾਜ आठ घंटे का सफर है रात में इसका फ्लाइट है लेकिन मैं मुकद्दर की बात में टाइम नहीं सुकर गिरा मेराज जब तशरीफ ले गए ना तो दो इनाम अल्लाह ने दिए अभी अलैहि सलाम पहला इनाम महबूब नबी तो हमने आपको बनाया आखिरी नबी ना बनाया तो आपको कोई इतराज है अल्लाह मुझे क्या इतराज होना है और इसको ऐलान कर दो पूरे जग में अपने खत में नबूवत का तराज इसके सर पर महबूब कि आपकी उम्मत को आखिरी उम्मत का बना दे आपको कोई इतराज तो नहीं अल्लाह क्या इतराज होगा लेकिन वजह तो बता मेरी उम्मत का आखिरी उम्मत क्यों बनाया परवा महबूब पहली जाति थी दूसरी आती थी पहले नबी जाते दूसरे नबी आते और आपको बतला के ये ना करना पिछली उम्मत ने ये किया ये ना करना पिछली उम्मत महबूब आपकी उम्मत के बाद उम्मत का दरवाजा बंद कर दिया ताकि तेरी उम्मत की है पदों जाहिर न होने पाए हुजूर ने खुदा की तरफ देखा अर्ज करने लगे ऐ अल्लाह अगर दुनिया के अंदर उम्मत में ऐब जाहिर नहीं होंगे कयामत को भी तो उम्मत नंगी मिल जाएगी फरमाया मेरा नबी हमने उसका भी बंदोबस्त कर दिया जब तेरी उम्मत का हिसाब होगा तो सारे नबी उम्मतों के दरमियान और आपके दरमियान भी पर्दा हटा दूंगा मैं जानूं आपकी उम्मत जाने हुजूर इस्लाम का अल्लाह फिर तो मैं परेशान हो गया क्यों कया अल्लाह इधर मेरी उम्मत और मैं कहां उम्मत कहां अल्लाह कयामत का दिन होगा जब इंसाफ देगा तो मेरी उम्मत को मेरे साथ खड़ा कर देना फरमाया महबूब हमने तेरे से वादा नहीं किया वरना सो फयोती तो रब का खता बना कितना तुम्हारा तो राजी हो जाएगा या तो क्या करेगा इधर तुझे खड़ा करूंगा इधर तेरी उम्मत को सामने में दरमियान में पर्दा हल कर दूंगा होगा क्या तेरी उम्मत को देखूंगा गुस्सा आएगा जब गुस्सा आने लगे तेरा चेहरा देखूंगा मेरा गुस्सा मेरे कान में तब्दील हो जाएगा या अल्लाह क्या करेगा सुनो सुनो या अल्लाह क्या करेगा मैं तेरी उम्मत के गुनाहों को देखूंगा जहन्नम के दरवाजे खोल दूंगा फिर तेरा चेहरा देखूंगा वो बंद करके जन्नत के दरवाजे खोल दूंगा या अल्लाह क्या करेगा महबूब रोके दिखाना तेरा काम होगा जन्नत के दरवाजे खोल देगा मैं खुदा का ऐसा भी नबी हुए हैं जो अपनी उम्मत के लिए आखिरी कदम जन्नत तक के फैसले करवा के चला गया हो आज उस नबी से क्यों बगावत हो रही है उस नबी के तरीकों को क्यों छोड़ा जा रहा है आज मदारी से दीनिया का ये जलसा जाकर हमादिया शाह कुरान बुजुर्ग बार शख्सियत मौलाना अब्दुल रहीम साहब आज इस इस्तेमाल के इनकार का इन तमाम हजरात के सामने आप हजरात के सामने जो इनकार की इसकी वजह क्या है ये देखो यही पैगाम हिदायत है यही पैगाम सुकून है यही पैगाम अमर है यही पैगाम खुशी है यही पैगाम कामयाबी है हमारा काम था इस पैगाम अमर और पैगाम कामयाबी को आपके दरवाजे डोर टू डोर दरवाजे टू दरवाजा आकर इस पैगाम को हमने पहुंचा दिया अब आप भी कुशादा दीदी का गुजारा करना अपना वसत जर और वसत काम दिखाना इस पैगाम को कबूल करना नियत करो कि हुजूर की सीरत और सूरत को अपनाएंगे आपके किरदार को अपनाएंगे आपके उस्मत के मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे सबसे पहले अपने चेहरे पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को सजाने का इरादा करो अल्लाह की कसम ये ऐसा अमरकत है बाल दो है बाल दो किस्म के हैं फिर सुन लो बाल दो है एक काले रंग के एक सफेद रंग के मैंने कहा मालिक ये क्या है फरमाया काले बालों का ख्याल करता हूं सफेद बालों का हया करता हूं ये चेहरे पर सजा लो दुआ करे उसकी दुआ कबूल ना हो वरना अपनी दाढ़ी के बालों को हाथ कर करके अल्लाह को दिखा दिया करे अल्लाह मेरे पर मुझे रहम किया अपना मोहम्मद की सुन्नत पर फरमा दे और सुनो उलमा इकराम ने वजीफा बताया मुशाहिदा है जिस आदमी के जिस्म में दर्द हो जोड़ों में दर्द हो
فرمایا وضو کرے, اگر پانی وضو کا پانی داڑھی پر لگ جائے تو سارے قطرے اپنے ہاتھ میں نہ چھوڑ دے, درد والی جگہ پہ لگائے تو اللہ اس درد سے آرام فرما دیتا ہے, شفا عطا فرما دیتا ہے. سورۃ طارق ساتھ بس سوائے طارق پڑھ لے سونے پر سہاگا, ایسا ہاتھ پہ لینا یہ گندا ہاتھ پہ لینا صرف بوڑھوں کا طریقہ نہیں کہ بوڑھے ہو گئے تکلیف ہے تب ہاتھ پہ لیا, گھٹنوں پہ درد ہے تب ہاتھ بتائے نہیں نہیں, فرمایا سلط سمجھ کر جو گندا ہاتھ پہ لے کر ایک قدم چلتا ہے اللہ کریم اسے ہر قدم پر عصا کی برکت سے 1000 نیکیاں عطا فرماتا ہے. زیتون کا تیل, زیتون کا تیل ایک سنت بتا رہا ہوں, زیتون کا تیل کھاؤ نہ کھاؤ نہ دبا, سنت سمجھ کے اپنے وجود کے حصے پر اپنے جسم کے حصے پر لگاؤ, اتنی برکت ہے. سنت سمجھ کے لگائیں گے 40 دن تک شیطان انسان کے قریب نہیں آتا ہے. 7 چیزیں میرے نبی کے سرحد ہوا کرتی, حضور جب رات کو آرام فرمایا کرتے تو 7 چیزیں حضور کے سرحد ہوتی, وضو کے لیے پانی جس سے تہجد کی نماز ادا کرنی ہوتی وضو کر کے, ایک جائے نماز جس مصلے پر جس کپڑے پہ نبی نماز پڑھتا آپ کے تکیے کے نیچے ہوتا, خوشبو آپ کے سرحانے ہوتا, مسواک آپ کے سرحانے, اور اسی طریقے سے سرمہ آپ کے سرحانے, کنگا حضور علیہ السلام کے سرحانے, عصا کنگا حضور کے سرحانے, 7 چیزیں میرے نبی کے سرحانے. بازار سے کتاب ملے گی کراچی سے بتاؤ, سنت حبیب مولانا محمد اختر صاحب بھاولپوری دامت الوجود کی لکھی ہوئی, اس میں لکھا ہے 7 چیزیں حدیث سے ثابت کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی کے سرحانے ہوا کرتی, فرمایا امتی تو رکھ کے سو صبح اٹھے گا اللہ تجھے 700 شہیدوں کا سوا عطا فرمائے گا. 3 چیزیں گھر میں ہو, سیدا گھر میں ہو, شہد گھر میں ہو, کھجور گھر میں ہو. آپ نے فرمایا یہ 3 چیزیں جس گھر میں ہیں اس گھر میں موت تو آ سکتی ہے, آقا اس گھر کے اندر کوئی نہیں آ سکتا. میرے نبی کا ناشتہ صبح اکبر کھجور سے ہوا کرتا تھا, تو پھر اکبر نہ ملے سنت سمجھ کے کھجور کا استعمال کرو. یہ چھوٹی چھوٹی سنتیں, گھر جاؤ گے حضور نے فرمایا جب تم اپنے گھر جاؤ تو 4 کام کرو, گھر جاؤ تو کتنے کام کرنے بھائی, 4 کام کرنے ہیں, اپنے گھر پہ جایا کرو دروازہ بند کر دیا کرو, کٹی لگا دیا کرو, اپنے گھر میں جاؤ اپنے بچوں کو بھی شام کو باہر نہ نکلنے دیا کرو, دو اپنے گھر میں جاؤ جب سونے لگو تو چراغ بند کر دیا کرو گل کر دیا کرو, 3 اپنے گھر میں جاؤ جب سونے لگو کھانے والی چیز کو کپڑے سے ڈھانک دیا کرو. یہ 4 سنتیں ہیں رات کی. صبح اٹھو میرا امتی سب سے پہلے یہ چھوٹی انگلی اپنی آنکھوں پہ پھیرا کر, پھر اپنے انگوٹھے کے حصے کو اپنے پورے پیٹ پہ پھیرا کر, پھر دعا کر خبردار ایک انگوٹھے چھلانگ نہیں لگا دی تیرا دل دھڑ دھڑ کرنے لگے گا. میرے نبی نے 1400 سال پہلے بتایا, ڈاکٹر نے اب بتایا, اچانک جو بستر سے اٹھتا ہے اس کے دل کے بند ہونے کا خطرہ ہوتا ہے, طبیبوں کے طبیب نے 1400 سال پہلے بتایا. پھر فرمایا میرا امتی صبح اٹھتے انسان کیا کرتا ہے, روٹی کھاتا ہے, صبح اٹھتے خود ہوتا ہے, سب سے پہلے باتھ روم جاتا ہے, اس کا کیا کرتا ہے, فرمایا میرا امتی سب سے پہلے اٹھا کر پانی برتن میں لے کے اپنے ہاتھوں کو دھویا کر, پھر لینٹرین میں جایا کر, اگر مسواک ہے تو کر, اگر کلی ہے تو کر, پانی ہے تو کلی کر, اپنے ہاتھ کو دھو پھر باتھ روم میں جا. فقہ کی کتابوں میں سب سے ابتدائی کتابوں پڑھایا جاتا ہے کہ اپنے ہاتھوں کو چیز کسی چیز کو ہاتھ لگانے سے پہلے اپنے ہاتھوں کو دھو لیا کرو. اے اللہ کا یہ رہو کیا پتہ تمہارے ہاتھوں نے رات کہاں گزاری ہے, جسم کے کون سے ناپاک حصے پہ لگ کرے ہیں, یہ تو رات کی سنت ہے. بستر پڑا جھاڑا کر, بستر پڑا دائیں کروڑ سے ریٹا کر, رخسار اپنا ہاتھ کی ہتھیلی رخسار کے نیچے, بایاں ہاتھ اپنے وجود کے اوپر رکھا کر, پھر اپنے آپ کو اللہم بسم کا موت و احیاء, پھر اپنا سب کچھ میرے حوالے کر کے سو جایا کر, تو بے فکر ہو کے سو جا, میں ساری رات تیرے دروازے پر فرشتوں کا پہرا لگاؤں گا, اگر آج تک کچھ پڑے گا تو چور ڈاکوں سے زمینی آسمانی آفتوں سے تجھے تیرے بستر تیرے مقام تیرے بچوں کو بچاؤں گا. یہ میرے نبی کی سنتیں ہیں جو روز مرہ زندگی میں سیکھنی چاہیے. دین آئے گا, اہل امتوں کے ذمہ صرف ایمان لانا تھا, اس امت کے ذمہ ایمان لانے کے ساتھ 4 چیزیں اور ہیں, بقول بزرگوں کے ایمان لانا, ایمان پکانا, ایمان بچانا, ایمان پھیلانا. ایمان بنے گا دعوت سے, ایمان پکے گا مجاہدے سے, ایمان پھیلے گا قربانیوں سے, اور ایمان بچے گا ہجرت سے. میرے عزیزوں ہمارے زندگی یہ کام ہے, دین ہجرت نصرت سے آیا ہے, مکے سے ہجرت ہوئی, مدینے سے نصرت ہوئی, اللہ نے اس دین کو گوادر کی سرحدوں تک اللہ نے عام کر دیا.
اس وقت پوری دنیا کا کفر تقریباً 6 عرب کے قریب کافی کلمے کلمے کی محنت کو ترس رہا ہے. اس کلمے والی محنت کو لے کر میں نے آپ لوٹنا ہے اور پورے عالم کے اندر اللہ کے دین کو عام کرنا ہے. اس کے لیے جان مال مدد کی ضرورت ہے. کیا آپ قربانی دینے کے لیے تیار ہو گئے ہیں؟ مال جان لگاؤ گے میرے بھائی؟ ملکوں کے اندر اس پیغام کو لے کے کون جائے گا ان شاء اللہ؟ جن کے دعائیں پورے ہو گئے یہ اندر سات سات ماہ کے لیے ان شاء اللہ جائیں گے, اور جن کے 4 مہینے لگے یہ اندر پہلے موسم میں 4 مہینے لگائیں گے. اسی سال 4 مہینے کون لگائے گا ان شاء اللہ؟ جن کا چلا رہے گا لگاؤ گے ان شاء اللہ. اب ہاتھ سارے نیچے کرو, ہاتھ سارے نیچے کرو. کل کیا دن ہے بھائی؟ بہت پرسوں دن ہے جمعرات. اللہ اکبر. جمعرات سے اسی چمستی سے اللہ کے راستے میں اپنے اپنے علاقے کی مساجد سے اللہ کے راستے میں 3 دن کون لگائے گا؟ 3 دن اللہ کے راستے. ذرا کہ 3 دن لگائے وہ اٹھ کے کھڑے ہو کے دکھ رہے ہیں ان شاء اللہ میں اللہ کے راستے میں 3 دن ہوگا ماشاء اللہ. اور اٹھ کے پوری جماعت ہو, پوری جماعت اٹھ کے کھڑے ہو گے ماشاء اللہ. اٹھو کہ مجھے میرا اللہ کہہ گیا میں 3 دن کے لیے جاؤں گا ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اللہ تمہارے مال میں جان میں عزت میں آبرو میں اللہ برکت عطا فرمائے. واسو اللہ وعلیہ Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.